علامہ صاحب یہ ارشاد فرمائیے گا حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ازواج آپ کی اولاد کے حوالے سے کیا تعارف ہے ان کا؟ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد بزرگوار تو امام محمد باقر ہیں، پھر اس کے بعد یہ جو سلسلہ اب آگے بڑھا ہے تو ان کی جو اولاد امجاد کی کل تعداد ذکر کی جاتی ہے وہ کل تعداد 10 ہے۔ بعض حضرات نے کہا کہ زوجہ محترمہ ایک ہی تھی اور انہی سے یہ ساری اولاد، لیکن اور اقوال بھی ملتے ہیں کہ آپ کی ازواج کی تعداد زیادہ تھی، لیکن یہ صاحبزادگان ان میں سے جو ہیں وہ 7 تھے اور 3 آپ کی شہزادیاں تھیں۔ اس میں ایک لطیف بات یہ ہے کہ یہ جو 3 شہزادیاں تھیں ان میں سے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ایک بیٹی کا نام اپنی والدہ کے نام پر رکھا، ام فروہ، سبحان اللہ۔ دوسری جو شہزادی تھیں ان کا نام اپنی، یوں سمجھیے کہ دادی جان جو پیچھے دادی بنی، سیدہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمۃ الزہرا کے نام پر، اللہ اکبر۔ اور تیسرا نام جو ہے وہ سیدہ اسما کے نام سے ملتا ہے۔ یہ 3 شہزادیاں آپ کی حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ پھر جو 7 صاحبزادگان ہیں ان میں سے 3 ایسے ہمیں نام نظر آتے ہیں کہ جن کے تذکرے عام طور پر ملتے ہیں، ان میں سے ایک نام ہے جو سب سے بڑے صاحبزادے تھے جن کا نام امام اسماعیل ذکر کیا جاتا، اور یہ امام اسماعیل وہ تھے کہ جو آپ ہی کی حیات میں اس دار فانی سے رخصت فرما گئے تھے، اور آج کل ایک جو فرقہ کہلاتا ہے اسماعیلی فرقہ، جی، ان کے ہاں جو 7ویں امام ہیں وہ امام موسیٰ کاظم کی بجائے امام اسماعیل کو وہ اپنا 7واں امام تصور کرتے ہیں۔ اچھا، تو وہ اسماعیلی فرقہ اس جانب ان کے شہزادوں کی نسبت سے اس طرف چلا جاتا ہے۔ ان کے ہاں اصل میں ایک مسئلہ، مولانا کی بات کاٹی ہے اس کی معذرت چاہتا ہوں، وہ جو ماننے والے نکلے نا ان کا یہ کہنا تھا کہ بڑا بیٹا ہی جانشین ہوتا ہے، ان کا یہ ماننا تھا، ان کا یہ ماننا ہے۔ تو حضرت اسماعیل انتقال کر گئے امام جعفر صادق کی ظاہری آیات میں سامنے، اور آپ کے جانشین بنے حضرت سیدنا امام موسیٰ الکاظم، لیکن ان لوگوں نے کہا نہیں جی بڑا بیٹا ہی ہوتا ہے، تو وہ اسی کو ماننے کے لیے وہ الگ ہو گئے، جاری رکھے۔ اور دوسرے جو ہیں جن کا نام ہمیں ملتا ہے وہ امام اسحاق کے نام سے، اور ان سے بھی ایک نسبت چلی آگے اور ایک فرقہ بنا جو فتحیہ کہلایا، اتنا معروف نہیں ہے لیکن ان کے بھی ایک سمت نکلے۔ اور تیسرے اور جو سب سے زیادہ جانا پہچانا اور خوبصورت عظیم نام ہے امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالی عنہ، جہاں سے کاظمی نور آج ساری دنیا میں ہمیں پھیلے ہوئے نظر آتا ہے، اور ہم موسوی کاظمی جن سادات کو کہتے ہیں وہ حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد امجاد سے ہمیں آگے بڑھتے ہوئے نظر آتا ہے۔ اور باقی 4 شہزادگان مزید، ان کی تعداد تو ذکر کی جاتی ہے لیکن احوال تفصیل کے ساتھ نہیں ملتے۔ سوشل میڈیا پر اسلام کی صحیح تعلیمات جاننے کے لیے ابھی حافظ سائر خادری کا نیا یوٹیوب چینل اسلامک ڈیجیٹل اسٹوڈیو سبسکرائب کر لیں، اور ہاں نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔